اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاک نیوز اور میں ہوں جواد ملک ناظرین کینسر کی ابتدائی پانچ انتباہی علامات کے بارے میں آپ کو بتائیں گے آپ کو اگر ان میں سے کوئی بھی علامت ظاہر ہو تو آپ کو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے پر اس سے پہلے آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ نیو پاک نیوز کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل بٹن کو بھی دبا دیں ناظرین کیا آپ کینسر ہے ناظرین کیا آپ کو کینسر ہے اگر کوئی یہ سوال پوچھے تو اس کا جواب آپ کیسے دیں گے یقیناً یہی کہ ہم کوئی ڈاکٹر تھوڑی ہیں جو یہ بتا سکیں مگر کیا آپ کو معلوم ہے کہ 70 سے 80% افراد کینسر کا خطرہ ظاہر ہونے پر ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے کیونکہ ان کو ان کی علامات کا پتہ ہی نہیں ہوتا یہ بات برطانیہ میں ہونے والی تحقیق میں سامنے آئی ہے کینسر ریسرچ رپورٹ 2019 کے مطابق اس میں بتایا گیا ہے کہ لوگ کینسر کی چھپی ہوئی علامات کو اس ڈر سے نظر انداز کر دیتے ہیں کہ ڈاکٹر یا ان کا وقت ضائع نہ ہو تحقیق میں کینسر کی ابتدائی انتباہی علامات کا ذکر بھی کیا گیا ہے جو یہ ہیں مسلسل کھانسی یا گلے کا بیٹھ جانا کوئی گلٹی حیضہ یا قبض جسمانی وزن میں بغیر وجہ کے کمی یا پھر کوئی ایسا زخم جو ٹھیک نہ ہو رہا ہو خواتین کے مخصوص ایام میں جریان خون ٹوائلٹ جا کر حوائج ضروریہ کے دوران یہ احساس کہ پیٹ پوری طرح خالی نہیں ہوا تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ 50% سے زائد برطانوی عوام کو کم از کم ایسی ایک انتباہی علامات سامنے آتی ہیں مگر وہ اس پر خاص دھیان نہیں دیتے مگر صرف 2% ہی خیال کرتے ہیں کہ ایسا کینسر کے باعث ہو سکتا ہے